انقلاب انقلاب. درخواست ہے قائد محترم حضرت مولانا محمود اسعد مدنی صاحب سے. بات اتر پردیش کی کرتے ہیں. دیوبند کے عیدگاہ میدان میں جمعیت علماء ہند دوارا سی اے اے اور این آر سی کے ورودھ میں شانتی پوروک ورودھ پردرشن کیا گیا تتھا اس قانون کے ورودھ میں 313 لوگوں نے اپنی گرفتاری دی جنہیں موقع پر ہی چھوڑ دیا گیا. وہیں ڈی ایم آلوک کمار نے بتایا کہ اس کاریکرم کے لیے کوئی انومتی نہیں دی گئی تھی. جنپد میں دھارا 144 لاگو ہے جس کے تحت کاروائی کی جائے گی. اس راج کس طرح کا پردرشن تھا تھوڑا سا بتائیں گے اس بارے میں سر؟ آج کا پروٹیسٹ انہوں نے عیدگاہ میدان میں 313 لوگوں کی لسٹ دی ہے جس کا ایک ریلیجیس مہتو بتا رہے ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے انہوں نے کاغذ دیا ہے اور یہ کرنے کے بعد وہ اپنا دھرنا سماپت کر رہے ہیں. یہ کس کا تھا سر پروٹیسٹ, کس نے کیا؟ محمود مدنی جی نے اس کو کیا تھا, لیکن ان کا نہ تو کوئی فون آیا نہ تو کوئی انہوں نے لکھت میں اس بارے میں کوئی چیز دی ہے. ایسے ہی آ کر کے دھارا 144 لگے ہونے کے پشچات بھی انہوں نے اس طریقے کا ایک کاریہ کیا ہے جو غیر قانونی. تو سر کیا اس میں کاروائی ضرور کریں سر؟ جیسے وہ بتا رہے ہیں پرسوں بھی اس طرح کی گرفتاری تھی اور ایک دن چھوڑ کے ہوگی, تو کیا یہ ایک دم غیر قانونی چیز ہے اور ان کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ یہ ایسا کار نہیں کرنا چاہیے. دھارا جنپت میں دھارا 144 لگی ہوئی ہے, وہ کتنا بھی شانتی پورن بولے لیکن ہوتا یہ ہے کہ اس کے بعد یوا مستشک میں زہر گھولنے کا پریاس بھی ہو سکتا ہے اس کے مادھیم سے اور وہ اپنے پروٹیسٹ کو وائلنٹ کر دیں گے. اور اگر اس کا وائلنٹ ہوتا ہے تو اس کے لیڈر کے روپ میں محمود بدنی جی کے اوپر کی رسپانسبلٹی طے کی جائے گی. اس دوران پردرشنکاریوں کو سمبودھت کرتے ہوئے جمعیت علماء ہند کے راشٹریہ مہا سچیو مولانا محمود مدنی نے کہا کہ سی اے اے تتھا این آر سی بھارت کے سمویدھان کی آتما کے خلاف ہے تتھا اس کا ورودھ ان کا سنگٹھن لگاتار جاری رکھے گا. انہوں نے کہا کہ ہم کسی طرح کی ہنسا کا سمرتھن بالکل نہیں کرتے اور الگ الگ شہروں میں گرفتاری کا سلسلہ جاری رہے گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سرکار ظلم پر اتر آئی ہے اور انیائے کے خلاف چاہے کتنی ہی لمبی لڑائی لڑنی پڑے وہ لڑتے رہیں گے. پردرشن کے دوران خاصی تعداد میں نگر چھیتر کے لوگ موجود رہے اور سرکشا ویوستھا کے چلتے ڈی ایم آلوک کمار, ایس ایس پی دنیش کمار, ایس پی دیہات ودیا ساگر مصر, ایس ڈی ایم راکیش کمار اور سی او چوب سنگھ کے ساتھ انیہ پرشاسنک ادھیکاری تتھا بھاری تعداد میں پولیس فورس تعینات رہا. یہ حضرت پروٹیسٹ جو ہے آج کس لیے کیا گیا ہے, کیا اس کا منشا کیا ہے؟ جس طرح سے امینڈمنٹ ناگرکتا قانون میں جس طرح سے امینڈمنٹ سنشودھن لایا گیا ہے یہ بھارت کے سمویدھان کی جو روح ہے اس کے ورودھ. سارے دیش میں دیش کے ناگرک لوگ سارے طبقے کے لوگ مل جل کر کے اس کا ورودھ کر رہے ہیں. جمعیت نے بھی اس کے ورودھ کا فیصلہ کیا ہے, اسی ورودھ کے تحت یہ یہاں پہ گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے. نمبر اسی لیے لمیٹڈ رکھے گئے ہیں تاکہ یہ پیسفل رہے, کنٹرول رہے اور سسٹین کرے, لمبا چلایا جائے گا. یہ 313 کی حضرت گرفتاری, 313 نمبر کیا نمبر لمیٹڈ رکھنا ہے تو کچھ نہ کچھ رکھنا تھا تو رکھا گیا. مودی جی کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو ڈرنا نہیں چاہیے جبکہ یوگی جی کہہ رہے ہیں کہ انہیں سے ہی وصولا جائے گا. دیوبند سے آباد علی کی رپورٹ. سہارنپور میں اتر پردیش لیکھ پال سنگھ کے آہوان پر لمبت مانگوں کا نراکرن نہ ہونے کے ورودھ میں لیکھ پالوں کا چل رہا دھرنا آج 9ویں دن بھی جاری رہا. حقیقت نگر کے رام لیلا میدان پر لیکھ پال نے کاریہ بہشکار کرتے ہوئے آج بھی نعرے بازی کر دھرنا دیا اور شیگر ہی مانگے پورن کیے جانے کی مانگ کی. سہارنپور میں آریہ سماج خالہ پار میں سوامی شردانند مہاراج کا بلیدان دیوس شردا پوروک منایا گیا. اس افسر پر یگ میں آہوتی ڈال سوامی شردانند مہاراج کے آدرشوں کو جیون میں اپنانے پر بل دیا گیا اور سماج میں پھیلی برائیوں کو سماپت کیے جانے کے لیے کاریہ کیے جانے کو پریرت کیا گیا. دو
सहारनपुर में प्रभु यीशु मसीह का जन्मदिन क्रिसमस पर्व के रूप में मनाए जाने के लिए नगर के समस्त चर्चों में विशेष तैयारियां की गई हैं। 25 दिसंबर को मनाए जाने वाले पर्व के लिए चर्चों को आकर्षण ढंग से सजाया गया है। इस अवसर पर फादर तारसिस ने कहा कि ये पर्व आपसी भाईचारे को मजबूत बनाने का संदेश देता है। भारतीय किसान मजदूर मंच उत्तर प्रदेश सहारनपुर की कार्यकारिणी का विस्तार करते हुए नए पदाधिकारियों को जिम्मेदारी सौंप प्रदेश अध्यक्ष चौधरी निरपाल सिंह ने सभी लोगों से संगठन मजबूती का आह्वान किया। पीछे करके अंदर नहीं आना, साथ में ले गया बंदा रहिए आप भी। सहारनपुर में पंजाबी महासभा की कोर कमेटी की बैठक में भाजपा में पंजाबी समाज से बनाए गए मंडल अध्यक्षों का स्वागत कर पार्टी हाईकमान का आभार व्यक्त किया गया। इस अवसर पर महासभा के अध्यक्ष योगेश दुआ ने कहा कि भाजपा ने पंजाबी समाज को जो सम्मान देने का काम किया है वो सराहनीय है। जी, आज पंजाबी महासंगठन की कोर कमेटी की मीटिंग में हमारे भाजपा से जो नगर में मंडल अध्यक्ष बने हैं, केशव मंडल के श्री राजकुमार कालड़ा जी, हकीकत मंडल के श्री मनीष सचदेवा जी, और आज किसी कारणवश कोहली जी हमारे जो मंडल अध्यक्ष बने हैं वो शहर से बाहर हैं, उन तीनों का स्वागत करने के लिए आज पंजाबी महासंगठन की कोर कमेटी की मीटिंग हुई है। ये हमारे पंजाबी समाज से बने हैं, पंजाबी समाज को इस पर गर्व है और हम चाहते हैं कि ये पार्टी को नई ऊँचाइयों पर ले जाएँ। धन्यवाद। सहारनपुर से सुरेश कुमार की रिपोर्ट।